ساری جنت ہے میرے ممبر کو لگ کے میرے حجرے تک کیا ساری جنت ہے حضرت اسود کو کس سوال کی کا حضرت اسود اوپر کھڑا جڑا کعبۃ اللہ وچ جڑیا اے بھائی سلام اللہ اوتھے گیا نہیں اے حضرت اسود پتھر تھم گیا او جنت چوں پتھر آیا اس پتھر کو کیوں کیوں منیا اس پتھر کو میرے نبی نے چنیا میرے آقا نے چنیا میرے قبلی والے نے چنیا سبحان اللہ حضرت اسود پتھر کالے رنگ دا پتھر ہے حضرت اسود نے کس سے سوال کیتا تے تیرا رنگ کیوں اتنا کالا اے تیرے اندر کیڑی خوبی اے تینوں ہر کوئی کیوں منوا چم گیا کبلی مینو چم گیا کبلی